मोहतरम वज़ीर ममलिकत बराए तवानाई हाशिम नोतेज़ई साहब तशरीफ़ फरमा है आपके लिए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पावर। इससे पहले कि मैं जो बिजली का बहरान है जिसके नतीजे में पूरे मुल्क में इस वक्त लोड शेडिंग हो रही है उस पर बात करूं, आगाज़ इससे करना है कि हम सब का दिल दुखा हुआ है कल से, क्योंकि रियासत मदीना के दावे करने वालों ने कल शब मदीना का तकद्दुस पामाल किया है। और उसकी जो कुछ वार्निंग हमें पहले से दी गई थी, साबिक वज़ीर दाखिला साहब ने फरमाया था कि ये लोग जब हरम पाक जाएंगे तो देखिए इनके साथ क्या सलूक होता है। तो वो सलूक हमने देख लिया और बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था। तो मेरी तो इस्तदा है कि ये नफरत और तासुब की सियासत जो है इसको पाकिस्तान की सरहदों के अंदर रखे। और हमने ये भी कल देखा कि जो हमारे दो कॉलीग वज़रा हैं जिनके ऊपर ये हमला हुआ, ज़बान से भी और फिजिकली भी, तो उन्होंने दुरुस्त तौर पर जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है बतौर रहमतुल लिल आलमीन उसका पास रखा, क्योंकि हम तो उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं जिन्होंने पत्थर खाकर भी लहू लहान होकर भी दुआ दी थी। तो हमने उस ज़बान में जवाब नहीं दिया, उस पैराए में जवाब नहीं दिया जिस किस्म का हमला हम पर हुआ। और हम सऊदी अथॉरिटीज़ के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने वक्ती और फौरी एक्शन लिया, जिसके नतीजे में अब हमें ये तवक्को है कि ऐसा वाक़या दोबारा नहीं होगा। अब हम आ जाते हैं जी मेन जो हमारे सामने आज का सब्जेक्ट है। पूरे मुल्क में इस वक्त बिजली का बहरान है और जिसके नतीजे में लोड शेडिंग हो रही है मुल्क के तूल व अर्ज़ में। लोड शेडिंग की दो वाज़े और साफ वजूहात हैं जो आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। मुझे एक और भी शायद एजाज़ हासिल हुआ है कि गालिबन मैं पहला इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ जिसे मौका मिला है इस वजारत बिजली की जिम्मेदारी संभालने का। तो मैं कुछ टेक्निकल गुफ्तगू करूँगा, आपकी कोशिश करेंगे कि उसको मुख्तसर रख कर बात की जाए। तो पाकिस्तान में इस वक्त जो बिजली की कमी है जिसकी वजह से पूरे मुल्क में लोड शेडिंग हो रही है, बाज़ जो हमारे देही इलाके हैं उनमें बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग है और उसकी दो वजूहात। लेटेस्ट नंबर्स जो मेरे पास मौजूद हैं, पहली वजह यह है कि ईंधन ना होने की वजह से, ईंधन की अदम दस्तयाबी के बायस 5739 मेगावाट की बिजली बनाने की सलाहियत बंद पड़ी है। मैं दोबारा दोहरा देता हूं कि ईंधन की अदम दस्तयाबी के बायस लैक ऑफ फ्यूल, जिसमें RLNG सबसे ज़्यादा उसमें शामिल है, लेकिन उसके बाद फर्नेस ऑयल की अदम दस्तयाबी है और कोयले की अदम दस्तयाबी है, जिसकी वजह से 5739 मेगावाट बिजली की सलाहियत जो बिजली बन सकती है आज, अभी अगर हमारे पास फौरी तौर पर ईंधन दस्तयाब हो जाए तो ये बिजली बन सकती है, ये नहीं इस वक्त बन रही। उसके साथ जुड़ा हुआ है कि जो कुछ प्लांट्स हमारे थे वो उनकी गलत
اور نااہل مینجمنٹ کی وجہ سے پچھلی حکومت میں ان کو یہ دن دیے گئے کہ وہ اپنی مینٹیننس کر لیں. تو مینٹیننس کی وجہ سے اور ابھی ریسنٹلی کچھ اور اس میں اضافہ ہوا ہے, ٹیکنیکل فالٹس ہوئی ہیں. 2156 میگا واٹس ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے مہیا نہیں ہے. اگر یہ دونوں چیزیں جس کے لیے ہم پوری محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, نگرانی کر رہے ہیں, جہاں ہمیں ضرورت پڑ رہی ہے ہم نے ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں عوام کی سہولت کے لیے وہاں ٹیمیں بن گئی ہیں اس کو واچ کرنے کے لیے, اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ یہاں آنے والے کے دن ہیں ان میں جو مزید حالات خراب نہ ہوں ٹیکنیکل فالٹس کی وجہ سے. تو ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں ہم نے جو وہاں ہمارے کارکن ہیں, ساتھی ہیں, ان کی عید کی چھٹیاں بھی ہم نے منسوخ کی ہیں. تو یہ جو اب ہمارے سامنے معاملہ درپیش ہے اس کو ہم جو حل کرنے جا رہے ہیں, اور وزیر اعظم نے کچھ دن پہلے یہ کہا تھا کہ 1 مئی سے معاملات کو ہم کنٹرول میں لائیں گے. تو ہمیں یہ بہت امید ہے کہ کچھ ہمیں RLNG حکومت کی جانب سے پرسوں یعنی 1 تاریخ سے ملنا شروع ہوگی, اس سے حالات بہتر ہوں گے. کچھ ہم فرنس آئل ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 2 تاریخ سے, وہ اویلیبل ہونا شروع ہو جائے گا. اور پھر یا اس سے آگے جو چند دن ہیں ان میں مزید ہمیں گیس کی ایلوکیشن گورنمنٹ سے متوقع ہے. تو اس لوڈ شیڈنگ میں اگلے 10 دن میں بہت حد تک ہمیں یہ توقع ہے کہ کمی آ جائے گی اور عوام کو وہ سہولت مہیا ہوگی جو وہ چاہتے ہیں. اس کے علاوہ جو ابھی چونکہ مجھے اور ہاشم صاحب کو اپنی ذمہ داری سنبھالے 65 گھنٹے ہوئے ہیں, تو ابھی معاملات کو ہم دیکھ رہے ہیں, نگرانی کر رہے ہیں. لیکن جو 3-4 چیزیں واضح ہیں جو کہ ایک منطقی نتیجہ ہے ہماری گفتگو کا, وہ یہی ہے کہ یہ تمام ہم ڈسکوس کو آلریڈی جو ان کے ریونیو ٹارگٹس ہیں ان کو ہم واچ کر رہے ہیں. جہاں ہو سکے گا انشاءاللہ چوری کو روکنے کے لیے جو ہماری لا انفورسمنٹ اتھارٹیز ہیں ان کو ہم ریکویسٹ کریں گے. تمام ڈسکوس کو یہ ہدایت بھیج دی گئی ہے کہ وہ ایکسٹرا ٹرانسفارمر جو ٹرالی کے اوپر رکھے ہوتے ہیں وہ ان کی جو موجودگی ہے اسے یقینی بنائیں تاکہ ایمرجنسی میں کہیں بھی کوئی کرائسس ہوتا ہے اس کو دیں. اور آنے والے دنوں میں جو بہت سارے ہمارے تمام ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں جو پینڈنگ اس وقت کنیکشنز ہیں ان کو ہم کوشش کریں گے کہ وہ پورے انسٹال ہو جائیں. سب سے جو ہمارا مقصد ہے بطور منتخب عوامی نمائندے کے یہ ہے کہ عوام کو بھی یہ احساس ہو کہ جو یہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان میں جو شکایات کا ازالہ ہے اس کو فوری طور پر یقینی بنایا جائے. یہ اس وقت کا ایجنڈا ہے. اب جو 1 سے جو سچویشن میں ہم بہتری کی توقع کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جیسے جیسے سب سے پہلے گیس اویلیبل ہوگی جو ہم گورنمنٹ کی طرف سے ایلوکیشن متوقع ہے, پھر فرنس آئل اویلیبل ہونا شروع ہو جائے گا. تو بہت ساری جو اس وقت کیپیسٹی بند ہے وہ 1 مئی سے بتدریج اس میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. اور ہمیں چونکہ اس دفعہ ایک ایکسٹراڈنری جو ڈیمانڈ میں اضافہ ہے جو پچھلے سالوں کی اوسط سے زیادہ ہے اس کا سامنا ہے. لیکن اگر ہم یہ تمام کیپیسٹی جو اس وقت فیول شارٹیج کی وجہ سے بند ہے اور ٹیکنیکل شارٹیجز جو ہیں جو ایشوز ہیں فالٹس ہیں ان کی وجہ سے اس وقت اویلیبل نہیں ہے, جیسے اینگرو کا تھر کول کا ایک پلانٹ ہے وہ ہم امید کریں گے 301 میگا واٹ جو ہے وہ پرسوں سے بنانا بجلی شروع کر دے گا.